جہاں آپ جموں کشمیر کی تقریبا 12.5 لاکھ ماں بہنوں کی زندگی میں جوڑا لا رہی ہے ایک نیا سویرا. آزادی کی اتنی تحریروں کے بعد بھی جموں کشمیر کے لاکھوں غریب بے گھر تھے. کہنا تھا غریبوں کو بھی اپنے گھر ہونے کی خوشی ملنی چاہیے. دہائیوں سے جموں کشمیر کے کروڑوں پتی والے پونجی کی کمی سے آگے نہیں بڑھ پاتے تھے. لوگوں کی ایک کسانی ترقی آج جموں کشمیر میں پی ایم سوندھی منصوبوں نے دی ہے. 15,000 سے زیادہ ہندی پٹری والوں کو ایک کسانی خوشحالی. ساتھ ہی وشوکرما منصوبوں کے تحت ریاست کے بھائی بہنوں کو ملا ہے تعاون. ایک دہائی پہلے تک جموں کشمیر کے غریب لوگ مہنگے علاج سے پھر دیوا. سب کا